जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। गुरु जी के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। संगत जी, आई होप कि आप सब गुरु जी की ब्लेसिंग से, उनकी असीम कृपा से बहुत ही अच्छे होंगे और अपनी लाइफ में बहुत अच्छा कर रहे होंगे। संगत जी, अगर आप फर्स्ट टाइम सत्संग सुन रहे हैं और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। इससे ऐसे ही गुरु जी के प्यारे प्यारे सत्संग आपको सुनने को मिले। और जब भी कोई नया सत्संग चैनल पर पोस्ट किया जाएगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा, क्योंकि गुरु जी कहते हैं सत्संग सुनना और सत्संग कहना दोनों से गुरु जी की ब्लेसिंग्स मिलती हैं। तो गुरु जी की ब्लेसिंग्स पाने का ये मौका बिल्कुल भी ना गंवाएं। और संगत जी, अगर आप अपना सत्संग मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपनी ईमेल आईडी दे दी है और मैंने अपना व्हाट्सएप नंबर भी दे दिया है। आप चाहें तो अपना सत्संग लिख कर या फिर ऑडियो वीडियो रिकॉर्ड करके मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। गुरु जी की कृपा से आपका सत्संग सभी संगत के साथ शेयर किया जाएगा। जय गुरु जी। संगत जी, आज का जो सत्संग है वो सुमन वालिया आंटी ने शेयर किया है। सुमन वालिया आंटी अम्बाला से हैं और उन्होंने बहुत ही प्यारा सत्संग शेयर किया है। तो सत्संग शुरू करने से पहले हमेशा की तरह आप सब मेरे साथ आंखें बंद करके एक बार गुरु जी का मंत्र बोलेंगे, फिर हम आंटी से सत्संग सुनेंगे। तो चलिए संगत जी, आंखें बंद करिए और एक बार सच्चे मन से गुरु जी का मंत्र बोलिए। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी। तो संगत जी, आइए सुनते हैं सुमन वाली आंटी से सत्संग उन्हीं की जुबानी। अगली आवाज़ सुमन आंटी की। जय गुरु जी। जय गुरु जी। सारी संगत जी को जय गुरु जी। आज मैं अपना बहुत ही इंटरेस्टेड सत्संग सुनाऊंगी। मेरे 2-3 सत्संग हैं और सत्संग सुनाने से पहले मैं ये बोलना चाहूँगी कि जैसे हम लोग कहते हैं ना, ये हमारा पहला सत्संग है, ये दूसरा सत्संग है, ये 8वां सत्संग है, ये ऐसे हमें बात नहीं करनी चाहिए। क्योंकि ये थॉट मेरा अपने आप मेरे दिमाग में आया है। क्योंकि जो गुरु जी हमें ब्लेस करते हैं, हमें एक दिन में पता नहीं कितनी बारी वो ब्लेस करते हैं, कितनी बारी हमें दर्शन देते हैं। तो गुरु जी तो नहीं कहते ना कि मैंने इतनी बार तुम्हें ब्लेस करा है। ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। ये तो है, वो गुरु जी वो महाशिव है और हम इंसान हैं जो कीड़े मकोड़े हैं, तो हमारी अकल भी वैसी ही होती है। तो अगर किसी को बुरा लगा, किसी संगत को बुरा लगा तो आई एम सॉरी, पर मैं नहीं कहूँगी कि मेरा ये कौन सा सत्संग है। तो ये मैंने ना 2 बारी रिकॉर्ड करा, दोनों बारी मैंने उसको डिलीट मार दिया, क्योंकि अभी बीच में ना टीवी की आवाज़ें आ रही थी। तो मैं रोज़ सोच रही थी कि मैं सत्संग करूँ, मैं कहाँ बैठ के करूँ, क्योंकि लॉबी में भी टीवी है, तो उधर उनके मेरे इन लॉज हैं, उनके कमरे में भी टीवी है। घर में कोई मानता नहीं है, घर में सिर्फ मैं ही मानती हूँ गुरु जी को। तो गुरु जी मेरे को कई बार, एक बार उन्होंने लिखा भी कि तेरे घर में कोई नहीं मानता मेरे को, और सिर्फ तू ही मानती है और तू ही मेरे सत्संग सुनती है। तो तेरे से ये तू जो सुनती है, सत्संग सुनती है, उसी से ही तेरे घर को ब्लेसिंग दूंगा मैं। तू ही घर को ऐसे, तेरे सत्संग सुनने से तेरा घर ठीक होएगा। तो जय गुरु जी। मैंने कहा शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना। तो मेरे को गुरु जी ने बहुत पहले ये कहा था कि तू अमृत वेला कर। तो मैंने 2-3 बार उठना शुरू करा कि अमृत वेला के लिए। पहले 3 बजे उठी, उससे पहले मेरे को नींद आ जाती थी। फिर मैंने कहा मेरा बेटा वो चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी में पढ़ता है, तो फिर वो आ जाता था। फिर मैं उसको कहती थी कि चल आज तो तू बैठ के पढ़ रहा है या बैठा हुआ है या मोबाइल देख रहा है, तो आज मैं 12 बजे करूँगी। तब भी मैंने 12 बजे 2 बार भी करा तो मेरे को नींद आ जाती थी, फिर मैंने छोड़ दिया। तो फिर मैं रोज़ गुरु जी को मैं यही बोलती थी कि गुरु जी अमृत वाला बख्श दो, मेरे को अमृत वाला बख्शो, कि मेरे से घर में नहीं हो पा रहा, ये मेरे को नींद आ जाती है। तो फिर अब ये अप्रैल के महीने में
میرے کو کسی نے بولا کہ صبح کے ٹائم کسی کے گھر میں نا گدی لگی ہوئی ہے، تو وہاں امرت ویلا ہے، تو 3 دن کا امرت ویلا ہے، چوتھے دن وہاں پہ بھوگ ہے۔ تو میں وہاں پہ گئی، صبح اٹھ کے میں نے اپنا مطلب کہ میں نے کہا کہ میں نے وہاں جانا ہے، تو میرے انکل جو ہیں انہوں نے کہا اچھا چل میں چھوڑ دوں گا، کیونکہ پہلے میں بات کر رہی تھی کبھی کس کو کہہ رہی تھی جن کے گھر میں امرت ویلا تھا، میں نے ان کو بولا تو وہ بھی تھوڑا سا وہ ہو گئے تھے، کہتے چلو کوئی نہیں میں بتاتی ہوں۔ پھر میرے ہسبینڈ کہتے ہیں کہ چلو میں تیرے کو چھوڑ دوں گا، بھی 3-4 دن کی بات ہے۔ تو فرسٹ دن گئی امرت ویلا کرنے کے لیے، میرے کو بہت ہی اچھا لگا، بہت اچھا لگا، کیونکہ صبح جو ہم بھگوان کی ہم پوجا کرتے ہیں نا، بھگوان کا نام جپتے ہیں، اس میں اپار مطلب کہ بلیسنگ شکتی ہمیں بھگوان دیتا ہے، کہ میں نے یہ دیکھا کہ میں نہا دھو کے میں چلی، اور پھر آتے ہوئے میں پیدل آ گئی تھی، تو وہاں دیکھا وہاں ایک لیڈی نے نا چرن سوروپ پہ، گرو جی کے چرن سوروپ پہ گلاب کا نا ہار ڈالا تھا۔ تو میرے کو یہ لگا، میں نے کہا میں بھی گھر میں ہر جو بھی ہے چھوٹے سوروپ ہیں ان سوروپوں کے نیچے میں روز میں گلاب توڑ کے لے کے آتی ہوں، اور ان کی پنکھڑیاں ان سوروپ کے نیچے میں بچھا دیتی ہوں۔ تو میں نے کہا میں کل لے کے آؤں گی ہار گلاب کا، اور میں چرن سروپ کے اوپر ڈالوں گی۔ تو دوسرے دن میرے کو یاد ہی نہیں رہا، تو پھر دوسرے دن میں گئی، تو میں نے جیسے میں نا ڈنڈا لے کے جاتی ہوں، کیونکہ یہاں کتے اتنے ہیں، تو کیونکہ میں آتے ہوئے آؤں گی پیدل آؤں گی تو پھر ڈر لگتا ہے کتے کاٹ نہ لیں، تو پھر ڈنڈا لے کے گئی تھی۔ تو میرے ہسبینڈ نے چھوڑ دیا، تو میں کار میں سے نکلی، ڈنڈا میں نے ان کے گیٹ کے پاس ہی رکھا، ابھی رکھ ہی رہی تھی تو میرے کو اتنی زور سے میرے کو نا فریگرنس آئی گلاب کی، تو میں ایک دم وہیں پہ پہلے رک گئی، کیونکہ میں نے دیکھا باہر اتنی ساری چپلیں پڑی ہوئی ہیں، اور میں نے سوچا کہ بھئی میرے جانے سے پہلے وہ جو ہے گرو جی کا ویلکم شروع نہ ہو جائے، تو پر آواز نہیں آ رہی تھی کوئی بھی، اور میں وہیں پہ رکی، کیونکہ ایک دم ایسے آئی ایسے آواز، اور میں نے اپنا پتہ نہیں دماغ میرا ایک دم شانت ہو گیا، اور ہاتھ میں نے سونگا، پتہ نہیں گرو جی نے ایسے میرے کو بولا ہے گا بھئی تو ہاتھ اپنا اسمیل لے، تو دیکھا ہاتھ میں سے بھی بہت زیادہ اسمیل آ رہی تھی میرے، اور پھر میں نے کہا اب لیکن میرا تھوڑا ہے، میں کہا میں یہ تو بعد میں کر لوں گی، اسمیل لے لوں گی، اندر جاتی ہوں، اندر جا کے بھی تو آئے گی اسمیل۔ تو پھر میں اندر گئی تو اندر کوئی اسمیل نہیں آ رہی تھی، کوئی فریگرنس نہیں تھی۔ پھر میں آ گئی، گھر آئی، راستے میں میں نے دیکھا اپنا ہاتھ اسمیل لیا، تو تب بھی میرے ہاتھوں میں سے اتنی گلاب کی اسمیل آ رہی تھی، بہت زیادہ، میری چنی میں سے بھی۔ تو پھر میں گھر آ کے پھر میں نے اپنے سوٹ میں سے اسمیل لی، تو بھی اس میں گلاب کی فریگرنس تھی۔ تو پھر میں نے بیٹی کو بلایا، ایک بیٹی میرے اوپر ڈیپینڈ ہے، تو میں نے اس کو بلایا، میں کہا بیٹا دیکھ اس میں اسمیل ہے، تو اس نے کہا ہاں فلاور کی۔ تو میں نے پھر وہ سوٹ اتار کے میں نے نا بیڈ پہ ہی رکھ دیا، میں نے کہا میں باہر ڈالوں گی اس کے اوپر دھوپ میں، تو اسمیل کہیں چلی نہ جائے۔ تو پھر میرے ہسبینڈ آئے، میرے ہسبینڈ نا ایڈوکیٹ ہیں، تو وہ آئے 4 بجے کے بعد، تو پھر میں نے ان کو کہا، میں نے کہا دیکھو ذرا اس میں اسمیل لے کے دیکھو کیسی ہے، اسمیل آ رہی ہے یا نہیں؟ کہتے ہاں آ رہی ہے۔ تو پر وہ مانتے نہیں ہیں، ان من من سے یہ ہے کہ میرے کو بھی نہیں روکتے، اسٹارٹنگ میں انہوں نے روکا تھا میرے کو، پھر میرے کو بھی نہیں روکتے۔ تو یہ پھر جیسے پھر میں نے نا دوسرے دن بھی دیکھا، دوسرے دن بھی میرے میں سے اسمیل آ رہی تھی، تو میں نے کہا جے گرو جی۔ تو پھر میں نے بلکہ ان کو بولا جن کے گھر میں امرت ویلا تھا، میں نے کہا آپ نے کوئی وہ سپرے کرا تھا جو اسمیل؟ کہتے نہیں ہم نے تو کوئی سپرے نہیں کرا تھا۔ پھر میں نے ان کو بولا ایسے ایسے اسمیل آ رہی تھی، وہ کہتے ہیں یہ تو گرو جی نے آپ کو بلیس کرا ہے، تو جے گرو جی بولا انہوں نے۔ تو ہمیں گرو جی کے اوپر، اپنے گرو مہا شیو کے اوپر ہمیں وشواس کرنا چاہیے،
کہ ہمیں بار بار ہم یہ نہ کہیں کہ ہاں جی کہ آپ ہمیں یہ دے دو یا یہ اسمیل دے دو. میرے کو گرو جی نے بہت بار بلیس کرا کہ بس یہ میرے کو فریگرنس میرے کو یہ گلاب کی نہیں آئی تھی. باقی تو گرو جی نے میرے کو بہت بلیس کرا. اتنی بٹر فلائی میں نے دیکھتی ہوں، باہر جاتی ہوں یا میری جو کچن کے ادھر ونڈو ہے ادھر سے ساری نظر آتی ہیں کہ میرے گھر کے آس پاس چکر کاٹ رہے ہیں بٹر فلائی. تو جے گرو جی، میں اپنا ستسنگ یہیں سماپت کرتی ہوں. اوم نمः شیوائے. شیو جی سدا سہائے. اوم نمः شیوائے. گرو جی سدا سہائے. جے گرو جی.